ہیلو اینڈ ویلکم حتمی سچائی میں میں آپ کی ہوسٹ ریچل عزیز آپ کو اس پروگرام میں ویلکم کرتی ہوں اور ہمارے ساتھ ہیں پاسٹر شفیق کنول میں ان کو بھی آج کے اس پروگرام میں ویلکم کرتی ہوں شکریہ اور آج کا جو ہمارا ٹاپک ہے وہ بیسیکلی ہے کفارہ اور شفایت پر جس کے بارے میں میں آپ کو یہ بتاتی چلوں کہ آج جن سوالات کو ہم دیکھیں گے یا جن اعتراضات کا ہم جواب ڈھونڈنے کی کوشش کریں گے پاسٹر شفیق کمل کے ساتھ وہ بیسیکلی ایک پوسٹ آئی تھی جسے ایک تحریر کیا تھا ڈاکٹر محمد سعید قاضی صاحب نے اور انہوں نے جو ان دونوں چیزوں پر کفارے پر اور شفایت پر جو انہوں نے اعتراضات اٹھائے تھے جو سوالات انہوں نے اٹھائے تھے یا جو باتیں انہوں نے وہاں رکھی تھیں ہم آج ان کو اس پروگرام میں ایڈریس کرنے کی کوشش کریں گے اور میں پاسٹر شفیق کنل صاحب کے سامنے ان کا پہلا سوال رکھنا چاہوں گی جو ڈاکٹر صاحب نے کیا تھا وہ کچھ ایسے ہے کہ مسیحیت میں شفایت اور کفارہ جو ہے وہ ایک مین چیز ہے ہمارے عقیدے میں جس کو مسیحی جو ہے وہ لے کر چلتے ہیں تو کیا یہ آپس میں مماثل ہیں یا متضاد ہیں یہ آپس میں ان کا کیا کنیکشن ہے اور اگر کنیکشن نہیں ہے تو یہ متضاد کس طور سے ہے شکریہ ڈاکٹر سعید قاضی صاحب میرے دوست بھی ہیں میرے ساتھ ڈیبیٹس بھی کر چکے ہیں کئی موضوعات پر اور ابھی بھی ہم اس سلسلے کو جاری رکھنا چاہتے ہیں میں اس بات کو بتاتا چلوں کہ بے شک یہ پوسٹ بہترین پوسٹ ہے اور اگرچہ یہ اعتراض ہے لیکن اعتراض بھی اچھا ہے صحت مند ہے تو ہم اس کو ایڈریس کرنے کی کوشش کرتے ہیں سوال ان کا پہلا یہ ہے کہ مسیحت میں شفاعت اور کفارے کا عقیدہ موجود ہے تو کیا یہ آپس میں میل کھاتے ہیں یا ایک دوسرے سے متضاد ہیں کیا نام وہ یہ چاہ رہے ہیں کفارہ یہ ہے کہ مسیح یسو نے گناہ گار انسانوں کی خاطر صلیب پہ فدیے کے طور پر اپنی جان دے دی, دی جی اور جو کوئی بھی مسیح کے فدیے پر ایمان لاتا ہے اپنے گناہوں کا اقرار کرتا ہے توبہ کرتا ہے آئندہ کو مسیح کے ساتھ چلنے کا وعدہ کرتا ہے اور یہ اقرار کرتا ہے کہ میں تو گناہ گار ہوں اپنی ذات سے میں نجات نہیں حاصل کر سکتا اس لیے مسیح نے میری خاطر وہ سزا برداشت کی ہے تو اب میں بچ گیا ہوں یہ ہے کفارے کا نظریہ شفایت یہ ہے کہ آپ کسی کی سفارش کر دیں جی میں اس کی سفارش کرتا ہوں لہذا اس کی جان بخشی کی جائے تو ایک لحاظ سے سوال ان کا بہت اچھا ہے کہ یا تو پھر کفارے کا نظریہ ہونا چاہیے یا پھر شفایت کا ہونا چاہیے دونوں ایک ساتھ نہیں چل سکتے یہ جی. اصولی طور پر جو ان کا سوال ہے وہ یہ ہے اور میں آپ کو بتاتا چلوں کہ پہلی بات ہے کہ شفایت کے بہت سارے میننگز ہیں اور انہوں نے جو زیادتی کی وہ یہ کہ کفارے کا شفایت کا جو ایک ہی مطلب ہے وہی وہ ہمارے سامنے رکھا ہے صحیح. یہ گریس بعد میں جی. آ... اینٹو خانو جو ہے یہ یونانی کا لفظ ہے اس کا مطلب شفایت بھی ہے عرض بھی ہے درخواست کرنا بھی ہے فریاد کرنا بھی ہے صحیح گزارش کرنا بھی ہے یہ سارے اینٹو خینو کے میننگ کے شیڈز ہیں صحیح, صحیح اب میں آپ کو بتاؤں کہ نظریہ کفارہ تو بالکل اپنی جگہ پر موجود ہے اور بالکل شفایت کا لفظ بھی نیو ٹیسٹامنٹ کے اندر ہمیں کافی دفعہ ملتا ہے اب ان کو غلط فہمی کہاں پہ ہوئی ہے مس کنسیپشنس کوئی ہوئی ہے جس کی وجہ سے انہوں نے کہا کہ یہ دو متضاد نظریات ہیں صحیح اور جس طرح ڈاکٹر سعید قاضی سمجھ رہے ہیں کہ یہ نظریات موجود ہیں اگر تو اسی طریقے سے بائبل میں موجود ہوتے تو پھر ان کا اعتراض صد فی درست تھا لیکن مزے کی بات یہ ہے کہ یہ اس طریقے سے موجود نہیں ہیں جیسے وہ بیان کرتے ہیں کفارے کا نظریہ تو بالکل صحیح سمجھ رہے ہیں شفایت کا نظریہ نہیں سمجھ رہے دراصل اب وہ اسلام اور مسیحت کو مکس کر رہے ہیں اچھا. اسلام میں شفایت کا نظریہ موجود ہے کہ حضرت محمد اپنی امت کے لیے شفایت کریں گے اب انہوں نے سمجھا کہ کرسچینٹی کے اندر شفایت کا لفظ آگیا تو لا محالہ اس کا بھی وہی مطلب ہے اس کا وہ مطلب نہیں ہے اور ٹیسٹرمنٹ کے اندر کفارے کا نظریہ بدرجہ اتم موجود ہے کسی نے گناہ غلطی خطا کی ہے تو وہ ہیکل میں جا کے کہن کے سامنے جا کے کفارہ دیتا تھا اور پھر سال میں ایک دفعہ سردار کہن پوری امت کے واسطے اپنی ذات اپنے خاندان کے لیے اور قربانگاہ کے لیے بھی قربانی دیتا تھا تو یہ جو کاہن جب قربانی دیتا تھا تو قربانی دینے کا طریقہ دیکھیں کہ جو گناہگار گار ہے وہ اس برے پر اپنا ہاتھ رکھتا ہے جس کا یہ مطلب ہے کہ ایکچولی میری گردن کٹنی چاہیے ایکچولی میرا خون بہنا چاہیے لیکن یہ خدا کا فضل ہے کہ اس نے برہ مہیا کر دیا صحیح اور کاہن اس برے کو چیک کرتا تھا کہ برہ بے ایب ہونا چاہیے صحیح اب یہ ہر سال قربانیاں جاری رہتی تھی اور ہر سال کاہن ایک دفعہ قربانی دے دیتا تھا اب قربانی کا طریقہ کار یہ ہے کہ اس کی جب قربانی ہوتی ہے برے کی تو اس کا خون لے کے قربان گاہ پر کاہن سات دفعہ وہ پاک ترین مقام پر یا وہ خدا کے سامنے اس خون کو چھڑکتا تھا سات دفعہ اس کا مطلب یہ تھا کہ کاہن خدا کے سامنے یہ بات کر رہا تھا کہ اس بندے نے اپنے گناہ کا کفارہ دے دیا لہذا اب اس کی جان بخشی کی جائے گزارش ہو رہی ہے ہاں یہ یہ ہے شفایت ایکچولی صحیح تو یہ جو شفایت ہے یہ اس کی کفارے کی متضاد نہیں ہے اس کو کمپلیمنٹ کرتی صحیح مطلب اس کو ہم ایک ایک طور سے ہم کسی کے خدا کے حضور میں سفارش کرنا بھی کہہ سکتے ہیں آ, کہ لیکن کہ... یہ سفا... سفارش وہ نہیں ہے جس طرح پولیس کے محکمے میں, <laughs> میں ہم سفارش کرتے <laughs> <صحیح> ہیں صحیح. یہ تو دیکھیں جب اس نے اپنے واجبات ادا کر جی. دیے کفارہ دے دیا ہے جی. تو پھر اپنے گناہ کا اقرار کر کے توبہ کر لیا تو جی. وہ معافی کا حق دار <laughs> بالکل جی. تو یہاں پر شفایت کرنے کا یہی مقصد ہے کہ خدایا میں گواہ ہوں میں جی. نے برے کو بھی چیک کیا تھا بے ایپ ہے میرے سامنے قربانی ہوئی ہے میرے سامنے اس بندے نے اقرار کیا اپنے گناہ کا توبہ بھی کیا اور آئندہ کو خدا کے ساتھ چلنے کا وعدہ کیا لہذا اس کے گناہ معاف کیے جائے یہ شفایت ہے صحیح اور سال میں ایک دفعہ سردار کہن بھی پوری امت کے واسطے سے کرتا تھا تو جب یہ چیز آپ کی سمجھ میں آگئی ہے تو پھر آپ کو پتا چلے گا کہ کفارہ اور شفاعت مماثل ہیں متضاد نہیں ہیں تو متضاد نظریہ موجود نہیں ہے آپ نے اس کو غلط سمجھ لیا اور میں آپ کو بتاؤں کہ یہ اتنا خطرناک سوال ہے کہ اگر اس کو آنسر نہ کیا جائے تو لوگ یہی سمجھے کہ اچھا بھائی یہ کا بات ہوئی سفارش بھی ہو رہی ہے اور کفارہ بھی ہو رہا ہے تو ایک, ایک چیز بیچ میں سے ہٹا دو نا سکتی, ہاں جی. تو یہ سمجھنے میں غلطی کی ہاں جی جو اگلا سوال ہے پاس صاحب ہمارے پاس جو دوسرے دوسرا سوال ہمارا وہ دوسرا اعتراض کہہ لیں آپ جو قاضی صاحب نے اپنی اس پوسٹ میں رکھا ہے وہ اعمال کی کتاب کی پچیسویں باب کی چوبیسویں آیت میں سے ہے جو میں آپ کے سامنے پڑھنا چاہوں گی اور یہاں پر لکھا ہے کہ پھر فستوس نے کہا اے اگرپا بادشاہ اور اے سب حاضرین تم اس شخص کو دیکھتے ہو جس کی بابت یہودیوں کی ساری گروہ نے یوروشلم میں اور یہاں بھی چلا چلا کر مجھ سے عرض کی کہ اس کا آگے کو جیتا رہنا مناسب نہیں جی شکریہ جی آ, محترم محمد سعید قاضی صاحب کا جو سوال ہے کہ ان کو یہ حوالہ پڑا اور اس میں ایک شفاط کا لفظ نظر آ گیا صحیح. جس کا انہوں نے اسٹرانگ نمبر بھی دے دیا ون سیون نائن تھری اور انٹو لفظ ان کو نظر آ گئے اس لیے انہوں نے کہا کہ یہاں بھی شفاعت کا لفظ ہے صحیح. تو میں نے شروع میں شفاعت کے جو اینٹوگینو کے شیڈ سے مینے کے وہ بتا دیے کہ اس میں عرض کرنا شفاعت کرنا درخواست کرنا فریاد کرنا یہ سب اس کے مینے کے شیڈ کے اندر ہیں اور یہاں پر بھی اچھا یہ کانٹیکسٹ اس بات کا کیا ہے اس حوالے کا کانٹیکسٹ یہ ہے کہ پولوس کو پکڑا اور فیستس نے کہا کہ اے گریپا بادشاہ اے سب حاضرین تم اس شخص کو دیکھتے ہو جس کی بابت یہودیوں کی ساری گروہ نے یرشلیم میں اور یہاں بھی چلا چلا کر مجھ سے عرض کی ہے کہ اس کو آگے کو جیتا رہنا مناسب نہیں تو یہاں پر تو جو عرض کی ہے یہ ہے وہ شفایت کا ترجمہ یہاں پر عرض کرنا ہے اور عرض کیا کیا ہے کہ اس کو اب زندہ رہنے کا حق نہیں ہے اس کو قتل کرو صحیح ہاں یہ واجب قتل ہے یہ وہ تو سفارش کر رہے ہیں اس بات کی تو جو معنی ڈاکٹر سعید قاضی کے ذہن میں ہے اس ٹاپک کے حوالے سے یہاں پہ وہ معنی نہیں ہے یا تو یہ کہیں کہ کسی بندے نے سفارش کی ہوگا یار یہ شریف آدمی قتل نہ کیا قتل نہ کیا جائے اس کو چھوڑ دے تو پھر آپ صحیح کہہ رہے ہیں یہ تو آپ کی دلیل کے خلاف جا رہی ہے بات صحیح تو اس طریقے سے اتنی لاپرواہی سے آپ سوال نہ تیار کریں اگرچہ یہ بہت اچھی پوسٹ تھی لیکن پھر بھی اس کو کلیئر کرنا ضروری ہے کہ یہاں پہ وہ سفارش نہیں ہے جو آپ سمجھ ہیں یہاں پہ تو یہ سنس سنس ہے کہ اس کو بھائی قتل کرو نیگیٹیو سینس میں جو ہے وہ بات سنس سنس جا رہی اگلا سوال پاستا میرا آپ سے یہ ہے جو تیسرا ہمارے آج کے اس پروگرام میں سوال ہے وہ رومیو آٹھ باب کی چھبیس نیایت کو قاضی صاحب نے کوڈ کیا اور اس کے بارے میں انہوں نے کہا کیونکہ اس آیت میں بھی شفایت کا لفظ استعمال ہوا جو میں پڑ... جو میں پڑھوں گی تاکہ ہمارے ناظرین کو بھی اس بات کا پتہ چلے کہ کس جی. آیت کی اور کیا بات ہو رہی ہے اور وہاں لکھا ہے اور دلوں کا پرکھنے والا جانتا ہے کہ روح کی کیا نیت ہے اور خدا کی مرضی کے مطابق مقدسوں کی شفایت کرتا ہے تو یہاں پر بھی کیونکہ شفایت کا لفظ استعمال ہوا ہے تو انہوں نے اس بات کو کوٹ کیا ہے شفایت کا لفظ استعمال ہوا اور قاضی صاحب نے اپنے انٹینہ کھڑا کر لیا یہاں پر ٹھیک ہے شفایت کا لفظ ٹھیک استعمال ہوا یہ انہی معنوں میں شفایت کے معنوں میں لیکن کانٹیکسٹ آپ دیکھیں اور دلوں کا پرکھنے والا جانتا ہے کہ روح کی کیا نیت ہے اور خدا کی مرضی کے مطابق مقصوں کی شفایت کرتا ہے یہاں روح کے متعلق ہے کہ روح رولکس مقصوں کی شفایت کرتا ہے لیکن یہ شفایت مقدسین کی ہے صحیح گناہ گاروں کی شفایت نہیں ہے کہ جی ہیں ہیں بھی گناہ گار، بھی دس نمبر یہ لیکن ان کو <تصفح> معاف کر کے جنت میں جائے, جائے <تصفح> یہ نہیں کہہ رہا یہ <تصفح> <تصفح> شفایت مقدسین کی ہے اور مقدسین کیا ہے مقدسین وہ ہے جو کفارے پر ایمان کی وجہ سے مقدسین اور خدا کے بیٹے ہیں جو ایماندار ہیں ایکزیکٹلی تو آپ ہماری کرسچن تھیالوجی کو اگر نہیں سمجھتے تو پھر آپ Uh, ایسی اچانک سے سوال بنا دیتے ہیں اس کو جانے بغیر پہلے آپ کرسچن تھیالوجی کو سمجھے پوری بائبل کے براڈر کانٹیکسٹ کو سمجھے تو مقدسین کی ہے اور عام انسانوں کی نہیں ہے یہ جنرل جی. بات نہیں ہو رہی بلکہ یہاں پہ اسپیسیفکلی جو آلریڈی اس کفارے پر ایمان لا چکے ہیں ان کی بات ہو رہی ہے جی جی اور صحیح. وہ مسیح جو ہے وہ اب تک سردار کان ہے اور وہ مسیح ہے تو وہ, وہ بھی شفایت کر سکتا ہے اور شو, آ, میں اس کو واضح کر دوں پہلا یہنّا نیو ٹیسٹامنٹ کے اندر آگ پڑھیں پہلا یہنّا اس کا دوسرا باب اس کی پہلی, پہلی آئے وہاں لکھا اے میرے بچوں ینا رسول بزرگ رسول تھے وہ اس لیے بچے کہہ کر پکارتے ہیں کہ اے میرے بچوں یہ باتیں میں تمہیں اس لیے لکھتا ہوں کہ تم گناہ نہ کرو اور اگر کوئی گناہ کرے تو باپ کے پاس ہمارا ایک مددگار موجود ہے یعنی یسونسی راست باز آپ وہی ہمارے گناہوں کا کفارہ ہے تو آپ یہ دیکھیں کہ اول تو گناہ نہیں کرنا چاہیے اگر کوئی گناہ کرتا ہے معافی مانگے تو ہمارا ایک مددگار خدا کے پاس موجود ہے لیکن اگین یہ راست بازوں کے لیے مقدسین کے لیے ہے گناہ گار تو گناہ کرتے رہتے ہیں وہ تو گناہ کی زندگی جی. میں جیتے رہتے ہیں ان کو منع کیا گیا کہ اگر کہیں خطا ہو جاتی ہے تو پھر آپ کی شفات <تصفح> رول کو ضرور کرے گا مسیح یسو اس کی شفاش ضرور کرے گا لیکن یہ اگین کفارے کے نہیں ہے بلکہ اس کے ساتھ کمپلیمنٹ کرتا ہے صحیح چوتھا جو سوال ہے وہ یہ ہے کہ خدا کی برگزیدوں پر کون نالش کرے گا وہ خدا ہے جو ان کو راست باز ٹھہراتا ہے اور کون ہے جو انہیں مجرم ٹھہرائے گا مسیح یسو وہ ہے جو مر گیا بلکہ مردوں میں سے جی خدا کی دہنی طرف ہے اور ہماری شفایت بھی کرتا ہے یہ لکھا ہے یہ آیت جو میں نے پڑھی ہے یہ رومیوں, باب کی تینتیسویں اور چونتیسویں آیت ہے اور یہاں پر بھی کیونکہ آپ نے دیکھا شفایت کا لفظ استعمال ہوا ہے تو انہوں نے اس آیت کو بھی اپنی پوسٹ میں جو ہے استعمال کیا ہے ٹھیک ہے یہاں پر بھی یہ جو رومیوں کے دونوں والے ہیں یہ ٹھیک ہے یہ شفایت کے معنوں میں پھر بھی آپ کانٹیکسٹ کو نظر انداز نہ کریں کانٹیکسٹ کو نظر انداز کرتے ہیں تو پھر قاضی صاحب جو سوچ رہے ہیں اسی پکے ہو جائیں گے لیکن اگر آپ کانٹیکسٹ کو پڑھیں گے سمجھیں گے تو آپ کو پتا چلے گا کہ نہیں بائبل کے نظریات ایک دوسرے سے متضاد نہیں ہیں بلکہ ایک دوسرے کو کمپلیمنٹ کرتے ہیں مثلا راست باز ٹھہرنا کیا ہے پہلی بات تو یہ کہ یہ وہ خدا ہے جو ان کو راست باز ٹھہراتا ہے جن کو خدا نے راست باز ٹھہرایا ان کو کوئی مجرم ٹھہرا نہیں سکتا اس کا مطلب خدا کی عدالت سے جو شخص راست باز ہو کے بری کیا جاتا ہے کون ہے جو اس کو مجرم ٹھہرا سکتا ہے دنیا کی کوئی عدالت نہیں اب یہ راست باز ٹھہرایا کیسے جاتا ہے بائبل کہتی ہے گناہ کی مزدوری موت ہے لیکن کام کرنے والی کی مزدوری بخشش نہیں بلکہ حق سمجھی جاتی ہے تو اب آپ دیکھیں کہ اگر تو گناہ گار اپنا مزدوری مانگتا ہے تو پھر اس کی سزا مہتی ہے لیکن اگر وہ بخشش مانگتا ہے خدا کے فضل سے راست باز ٹھہرتا ہے ایمان سے راست باز ٹھہرتا ہے پھر اس کی بچت ہے اور بائبل یہی بات بیان کرتی ہے رومیوں کے خط میں لکھا ہے کہ راست باز ایمان سے ہمیشہ کی زندگی پا سکتا ہے ایمال سے نہیں اور اولڈ ٹیسٹامنٹ میں بھی حقوق کی کتاب میں لکھا ہے کہ صادق ایمان سے جیتا رہے گا تو دونوں ٹیسٹامنٹ اور ٹیسٹامنٹ نیو ٹیسٹمنٹ اس بات پر پوری طرح متفق ہے کہ راست باز صرف ایمان کے وسیلے سے ٹھہرایا جا سکتا ہے اور وہ خدا ٹھراتا ہے اور وہ اس وجہ سے کہ وہ مسیح کے کفارے پر ایمان لاتے ہیں اور مسیح نے آپ کے گناہ کی جو سزا تھی وہ اپنے اوپر لے لی ہے تو یہ صحیح. سب چیزیں ایک دوسرے کے متضاد نہیں ہیں بلکہ ایک دوسرے کو کمپلیمنٹ کرتی ہیں صحیح تو ایسے لوگوں کی جن کو مسیح نے راست باز ٹھرایا ہے راست باز ٹھرائے گئے ہیں وہ مسیح پر ایمان لائے ہیں وہ خدا کے بیٹے اور بیٹیاں بن گئے ہیں تو ان کی شفایت وہ کرتا ہے جو خدا کی دانی طرف بیٹھا ہے تو وہ خدا کے اس نجات کے اس فضل کے پیکج کے عین مطابق ہے اس کے خلاف نہیں ہے ٹھیک اگلا سوال نہیں ہے بلکہ میں کہوں گی کہ یہ پوائنٹس ہیں جو قاضی صاحب نے اپنی پوسٹ میں رکھے ہیں جن کو ہم آج کریں تو جو اگلا پوائنٹ ہے وہ بھی یہاں میں پڑھوں گی کہ خدا نے اپنی اس امت کو رد نہیں کیا جسے اس نے پہلے سے جانا کیا تم نہیں جانتے کہ کتاب مقدس ایلیا کے ذکر میں کیا کہتی ہے کہ وہ خدا سے اسرائیل کی بابت یوں فریاد کرتا ہے تو یہ جو ہے یہ جو بات یہاں کہی جا رہی ہے اس میں بھی جو ہے شفایت کا آئیڈیا نظر آ رہا ہے جو قاضی صاحب نے یہاں پر کہا ہے شکریہ یہاں پر بھی جو فریاد کا لفظ استعمال ہوا ہے میں پڑھ دوں تو پھر آپ کو خود بات سمجھ آ جائے گی کہ وہ اعتراض کیا کر رہے ہیں شفایت کا یہاں پر وہ مطلب نہیں ہے جو قاضی صاحب نے سمجھا میں حوالہ دوبارہ پڑھ دوں اور تھوڑا سا زیادہ پڑھ دوں جی رومیو گیارو باب پس میں کہتا ہوں کہ خدا نے اپنی امت کو رد کر دیا ہرگز نہیں کیونکہ میں بھی اسرائیلی ابراہم کی نسل اور بنیامین کے قبیلہ میں سے ہوں خدا نے اپنی اس امت کو رد نہیں کیا جسے اس نے پہلے سے جانا کیا تم نہیں جانتے کہ کتاب مقدس علیہ کے ذکر میں کیا کہتی ہے کہ وہ خدا سے اسرائیل کی یوں فریاد کرتا ہے کہ خدا انہوں نے تیرے نبیوں کو قتل کیا تیری قربان گاہوں کو ڈھا دیا تو اب آپ دیکھیں یہ جو خدا سے فریاد کر رہا ہے وہ ان کے خلاف فریاد کر رہا ہے انگریزی میں لکھا ہی پلیڈ اگینسٹ اسرائیل تو کہتا ہے کہ یہ تو تیری قربان گاہوں کو ڈھاتے رہے ہیں تیرے نبیوں کو قتل کرتے رہے ہیں تو وہ ان کے خلاف پلیڈ کر رہا تھا صحیح. تو یہاں پر بھی یہ مطلب نہیں ہے کہ شفایت کر کے ان کو چھڑوایا جائے تو یہاں پر جو شفایت کا لفظ استعمال ہوا ہے اس کا ترجمہ فریاد کیا گیا اور یہ اس اس کا کنٹیکس وہ نہیں ہے جو قاضی صاحب سمجھے تھے کہ شفایت کرنے کا مطلب سفارش کرنا ہے اور ہر جگہ جہاں شفایت کا لفظ آیا تو سفارش ہی یہاں سفارش نہیں کی گئی یہاں تو یہ کہا گیا کہ یعنی ان کی مخالفت کی گئی مطلب وہ میں جو سمجھی ہوں ابھی تک وہ یہ ہے کہ جہاں پر پوزیٹیولی بات ہو رہی ہے کہ کسی کے لیے پوزیٹیولی پلیڈ کیا جا رہا ہے تو اس کو ہم شفایت کے زمرے میں رکھ سکتے ہیں رکھ سکتے ہیں لیکن وہ بھی شفایت جو ہے وہ کفارے کے کانٹیکسٹ کے اندر اس پیکج کے اندر ہی ہے صحیح وہ اس کے ساتھ ہی شامل ہے جی جی ٹھیک تو اگلا اگلا جو حوالہ انہوں نے دیا ہے قاضی صاحب نے وہ ہے عبرانیوں کی کتاب سے عبرانیوں سے اور وہاں ساتویں باب کی پچیسویں آیت سے ہے اسی لیے جو اس کے وسیلے سے خدا کے پاس آتے ہیں وہ انہیں پوری پوری نجات دے سکتا ہے کیونکہ وہ ان کی شفایت کے لیے ہمیشہ زندہ ہے جی شکریہ شکر یہاں پر بھی شفایت کا لفظ گیا جی. اور یہ ٹھیک معنوں میں آیا جی. لیکن اگین جی. اس کا کنٹیکس پوری پوری نجات کا مطلب کیا ہے پوری پوری نجات کا یہ مطلب ہے کہ اولڈ ٹیسٹامنٹ میں جو سیکریفیشل سسٹم تھا وہ اگلے سال کے لیے الگ قربانی دینی ہے اگلے سال کا یوم قبور الگ ہے صحیح. تو اس کو نہیں ہم کہہ سکتے پوری پوری نجات ہے کیونکہ قربان گاہ میں لگاتار آگ جل رہی تھی جس کا مطلب ہے کہ قربانیاں آ رہی ہے اور انسان گناہ میں جا. ابھی تک لتھڑا ہوا تو صحیح. وہ پوری پوری نجات نہیں ہے البتہ جب مسیح نے قربانی دی تو یہ پوری پوری نجات اس لیے ہے کہ یہ ایک ہی بار کامل قربانی اور کافی قربانی دے دی گئی تو اب سالانہ قربانی کی ضرورت نہیں ہے پھر اب مسیح پر جو مان لیتے ہیں وہ خدا کے بیٹے اور بیٹیاں بن جاتے ہیں اور اولڈ ٹیسٹامنٹ میں کاہن جو تھا جو سفارش کرتا تھا جو شفایت کرتا تھا اس کی تو ایک عمر کی حد تھی وہ مر جاتا تھا لیکن مسیح اسو جس نے قربانی دی ہے یہ ان کی شفایت کے لیے تا عبد زندہ ہے تو اس کفاری کفارے کو اور اس شفایت کو آپ سنگیں کہ یہ شفایت بھی اس کفارے کے تناظر میں ہی ہے اس سے الگ نہیں ہے اس کو ہم یوں بھی کہہ سکتے ہیں اگر میرے یہ بات درست ہو تو کہ جو کفارہ ہے وہ ان کی لیے ہے جو ابھی تک نجات جنہوں نے حاصل نہیں کی جو اس پر ابھی تک ایمان لے کر نہیں آئے جو ایماندار نہیں ہے مقدس جو مقدس ابھی تک نہیں ہے اور شفایت ان کے لیے ہے کفارت ان کو مل گیا جو مقدس ہو گئے اور پھر جو شفایت کی بات ہو رہی ہے وہ مقدسین کے لیے مقدسین جی جی کے, کے لیے exactly. اور کفارہ جو ہے وہ جو گناہوں میں گھرے ہوئے ہیں ان کے لیے وہ ان کو کفارے پر ایمان لانا ہے اور وہ اگر ایمان لے آتے ہیں تو پھر وہ اس سے فیض یافت ہو سکتے ہیں ان کی شفایت جائز صحیح جی सही اسی لیے یہ دونوں آئیڈیاز جو ہیں یہ ایک دوسرے کے ساتھ ملے جی ہوئے ہیں ملے ہوئے, ہوئے, ہوئے ملے ٹھیک الگ نہیں اچھا اگلا سوال جو ہے یہاں پہ وہ یہ ہے پاس صاحب کہ جب شفایت با اذن اللہ ہے اور ہر ایک کے لیے ہے اور مسیح بھی شفایت کریں گے یعنی خدا سے سفارش یا رہائی کی درخواست کریں گے اور روح بھی شفایت کرے گا اور قادرِ مطلق جو ہے وہ قبول یا رد کرے گا تو اس مقام پر کفارے کی کیا حیثیت رہ جاتی ہے مطلب اگر شفایت ہو رہی ہے مسلسل تو اس کا مطلب کیا کیسے ہے کہ کفارہ جو ہے وہ ختم ہو گیا اگر تو آپ نے میرے گزشتہ سوالات کے جواب غور سے سنیا یہ آپ کے ذہن میں بیٹھ گئے ہیں اور اگر آپ کے ذہن میں بیٹھ گئے ہیں تو یقیناً ناظرین بھی سمجھ گئے ہوں گے تو آپ کو یہ آسانی سے پتہ چل جانا چاہیے کہ یہ جس طریقے سے شفایت کی جا رہی ہے یہ کفارے کے رد میں نہیں ہے یا الٹرنیٹو کے طور پہ نہیں ہے صحیح تو جن کا کفارہ ہو چکا اور کفارے پر ایمان لا چکے ان کی رول کو شفایت کرتا ہے اور کرتا رہے گا تو یہ الٹرنیٹو سسٹم نہیں ہے یہ ایک ہی پیکج کا حصہ ہے وہی جو بات ہم نے بھی کی تھی کہ مطلب یہ وہ بات وہی ہے جس کو قاضی صاحب نے اپنے مختلف حوالہ جات میں اسے دہرایا ہے اور اس حوالے میں ایسے ہے جیسے اب یہاں پہ انہوں نے جو میں میں چاہتی ہوں کہ آپ اس کو تھوڑا سا اور کھول کے بتائیں کیونکہ بات وہی ہے جو ہم نے جو آپ نے پچھلے سوال میں ہمیں بتائی ہے لیکن اس کو اس طور سے بار بار ہر پوائنٹ میں پیش کیا ہے کہ وہ ایک کنفیوژن سی جو ہے وہ بن جاتی ہے کنفیوژ لیکن یہ بار بار آپ کو جب میں جواب دیتا ہوں باتیں وہی آ رہی ہیں اس وجہ سے کہ ان کے دماغ میں بات غلط بیٹھ گی تھی صحیح. انہوں نے مس کنسیو کر لیا جب مس کنسیو کر لیا تو وہ اس سے دو سو سوال بھی بنائیں گے تو وہ ایسے ہی بنائیں گے صحیح. کہ شفایت اور کفارے کو آپس میں نتھی کریں گے صحیح تو یہ جو سوال انہوں نے کیے ہیں یہ شفایت اور اس کو کفارے کو جو نتھی کر رہے ہیں اور غلط طریقے سے کر رہے ہیں اچھا نتھی کریں صحیح طریقے سے کریں تو پھر ٹھیک ہے غلط طریقے سے نتھی کر رہے ہیں تو اس وجہ سے اس کے بار بار ہمیں وہ بات رپیٹ کرنی پڑتی ہے صحیح تو میں نے بتا دیا کہ یہ کفارے کا آلٹرنیٹیو نہیں ہے نٹ شل میں نے آپ کو بتا دیا صحیح ہمارا آج کا جو آخری سوال ہوگا وہ یہ ہے کہ اگر مسیح گنہ گاروں کو خود نجات کر سکتے ہیں تو پھر شفایت کی کیا حیثیت ہے اس کی ضرورت کیا ہے آپ کا سوال یہ ہے کہ اگر اسو ویسے ہی لوگوں کے گناہ معاف کر سکتے ہیں تو شفایت کی کیا ضرورت ہے شاید ان کا اشارہ مفلوج کی طرف ہے کہ جس کے مسیت سو نے کہا تھا بیٹا تیرے گناہ معاف ہوئے یہ بات درست ہے کہ مسیت کو اس دنیا میں گناہ معاف کرنے کا اختیار تھا اور جب مفلوج کے گناہ معاف کیے ہیں تو کوئی آلٹرنیٹو سسٹم متعارف نہیں کرایا گناہ معاف کرنے کا وہی طریقہ ہے کہ آپ ایمان لائیں ایمان لانا شرط ہے اب اس شرط مفلوج کے بارے میں میں آپ کو بتاؤں کہ آپ کہہ سکتے ہیں قاضی صاحب نے شاید سوچا ہو کہ بھئی وہ تو بولا بھی نہیں اینڈ میں بھی نہیں بولا تو اس کا ایمان کہاں سے آگیا ایمان بعض اوقات ایکشن سے بھی نظر آ جاتا ہے بلکہ سکولرز کہتے ہیں کہ ایکشن سپیک لاؤڈر دین دا ورلڈس تو یہاں پہ بھی یہی ہوا آپ دیکھیں کہ اس رش بہت تھا دروازے سے اندر آنے کی جگہ نہیں تھی ہاں جی تو چار بندے چھت کے اوپر چڑے اس کی چار پائی لے کر اور اس کو چھت دھیڑ کر نیچے, لٹکا نیچے لٹکایا تو یہی ان کا ایمان تھا یہ ایمان کے بغیر یہ ممکن نہیں ہاں جی تو اس لیے اس کا ایمان تھا اگرچہ وہ نہیں بولا تو بھی تو پھر ایمان دیکھ کر مسیح یسوس کے گناہ معاف کر سکتے تھے اس لیے کر دیا صحیح. تو شفایت سے یہ ٹکراتا نہیں ہے uh -huh. یہ گناہ معاف کرنا یہ تو ہے ہی اپنے طریقہ کار کے آن مطابق تو نہ شفایت سے ٹکراتا ہے کفارے کا نظریہ نہ مسیح کے گناہ معاف کرنے کا عمل ایک دوسرے سے کلیش نہیں صحیح تو آج کا ہمارا جو ٹاپک تھا شفایت یا کفارہ اس کو ہم نے دیکھا اور میں شکر گزار ہوں پاسٹر صاحب کی پاسٹر شفیق کمل صاحب کی جنہوں نے میں سمجھتی ہوں بہت اچھے بہترین طریقے سے ان اعتراضات کو یا اس پوسٹ کو جو ہمارے قاضی صاحب نے رکھی تھی ان کو ایڈریس کیا ہے ان پوائنٹس کو Uh, انہوں نے سٹڈی کر کے اس کا جواب دیا ہے اور uh, میں سمجھتی ہوں کہ یہ بہت ضروری بات ہے جو ہمیں سیکھنا اور اپنی زندگی میں اس کو یاد دہانی کے ساتھ پریکٹس کرنا بہت ضروری ہے کہ کفارہ جو ہے وہ ان کے لیے ہے جو ابھی تک مسیح پر ایمان نہیں لے کر آئے وہ اس کفارے پر ایمان لے کر آئیں اور اپنی زندگی اس کو دیں اور شفایت پھر مسی ان کے لیے کرتے ہیں جو ایماندار ہوتے ہوئے بھی گناہ کر بیٹھتے ہیں اور پھر اس کی جب معافی مانگتے ہیں تو پھر مسیح یس خدا ان کے حضور میں ہماری ہمارے لیے شفایت کرتے ہیں اور ہمیں اس کے بموجب ہمیں معافی ملتی ہے اور ہم پھر سے اسی اپنی ایمانداری زندگی میں اور ہماری بحالی جو ہے وہ شروع ہو جاتی ہے تو اسی تھاٹ کے ساتھ اور اسی بات کے ساتھ آج میں پھر میں اور پاسٹر صاحب ہم آپ سے اجازت چاہیں گے اور اگلے ہفتے ہم پھر ملیں گے آپ سے اگلے آپ کے نئے سوالات کے ساتھ آپ کے نئے اعتراضات کے ساتھ ہم ان کو لے کر آئیں گے تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے سچ بولیے سچ سنیے اور سچ کو برداشت کرنے کی جرت پیدا کیجیے خدا حافظ